اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. متفق علیہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب یسر ولا توسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن کو سیکھتے ہیں اور اس کو سکھاتے ہیں. ایک مختصر سی حدیث ہے، چھوٹا سا آپ کہہ لیں کہ ایک جملہ ہے، لیکن بہت بڑی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں ارشاد فرما دی ہے. تھوڑا سا غور کرنے کی ضرورت ہے. آپ ذرا دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخاطبین کون ہیں. آپ کے مخاطبین وہ ہیں جو ویسے ہی اس امت کے بہترین لوگ ہیں، یعنی آپ صحابہ کرام سے فرما رہے ہیں، آپ ان کو ارشاد فرما رہے ہیں، لیکن ان میں بھی آپ یہ بیان فرما رہے ہیں کہ تم میں سے بھی بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن کو سیکھیں گے، سیکھتے ہیں اور اس کو سکھاتے ہیں اور اس کو سکھائیں گے. تو یہ اوپن پلیٹ فارم ہے جی، ہم بھی ان بہترین لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں اگر ہم یہ کام شروع کر دیں، یعنی قرآن کو سیکھیں اور پھر اس کو سکھائیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے بہترین لوگوں میں ہم شامل ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پر جو ہم جمع ہوئے ہیں قرآن سمجھنے کے لیے، عربی زبان سیکھنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس زبان سیکھنے میں آسانی فرمائے، ہماری مدد فرمائے اور اس کو خیر و عافیت سے مکمل فرمائے. سبق کی طرف چلتے ہیں جی. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس وقت جو یہاں پر بیٹھے ہیں، آپ کو عربی زبان میں استعمال ہونے والے حروف الہجا کے بارے میں پتہ ہے، کون کون سے ہیں اور کتنے ہیں. 28 یا 29 کی تعداد میں پائے جاتے ہیں، اور ڈفرینس فرق جو ہے وہ الف اور حمزہ کا ہے. الف اور حمزہ کا فرق کیا ہے کہ وہ الف جس پر کوئی حرکت آ جائے، زیر زبر پیش یا وہ ساکن ہو جائے، تو اس کو الف نہیں کہا جائے گا بلکہ حمزہ کہا جائے گا. تو جو لوگ الف اور حمزہ کو الگ سے حروف گنتے ہیں، شمار کرتے ہیں، ان کے نزدیک تعداد 29 ہو جاتی ہے، اور جو انہیں ایک ہی حرف مانتے ہیں وہ انہیں 28 بولتے ہیں. حروف اور حرکات کے ملنے سے لفظ بنتے ہیں، اور لفظ دو قسم کے ہوتے ہیں، بامانہ اور بے معنی. بامانہ لفظ کو گرامر کی اصطلاح میں کلمہ کہا جاتا ہے، اور کلمہ تین قسم کا ہے، عربی، فارسی اور اردو میں، یا وہ اسم ہے یا فعل ہے یا پھر حرف ہے. جبکہ انگریزی میں اس کی تقسیم ہم نے دیکھی تھی کہ ہمیں 8 کی تعداد میں کلمہ ملتا ہے، یعنی جسے ہم پارٹس آف اسپیچ کے نام سے جانتے ہیں. اسم کو ہم نے باقاعدہ کل پڑھنا شروع کیا تھا، اور آپ سب یہ ماشاءاللہ جانتے ہیں کہ اسم کو صحیح طریقے سے سمجھنے کے لیے آگے کنسٹرکشنز میں یا جملوں میں استعمال کرنے کے لیے ہمیں اس کے بارے میں 4 باتیں اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے. وہ 4 باتیں کیا ہیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ مجھے اسم کے مذکر یا مؤنث ہونے کا پتہ ہونا چاہیے. اس کو ہم جنس کے ٹاپک کے تحت آج انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے. دوسری چیز اسم کے بارے میں جو مجھے معلوم ہونی چاہیے وہ اسم کا عدد ہے، اور عدد سے مراد اسم کا واحد، مثنی یا جمع ہونا ہے. واحد جمع سے آپ واقف ہیں، لیکن کل آپ کے علم میں آیا کہ مثنی عربی زبان میں 2 کے لیے ایک الگ سے عدد استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ انشاءاللہ ہم عدد میں پڑھیں گے، اور اس کی باری انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آئے گی. وسط، اسم کا نکرہ یا معرفہ ہونا، یہ بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے، ورنہ ہمارے لیے جملہ جو ہے وہ بنانا مشکل ہوگا. اور چوتھی اور آخری اور سب سے اہم چیز، اسم کا اعراب. اور اعراب سے مراد اسم کی آپ کہہ لیں کہ حالت ہے، اسم کا مرفوع، منصوب یا مجرور ہونا. زیر زبر پیش سے آپ نے کنفیوز نہیں کرنا اعراب کو، یہ ذہن میں رکھیے گا. تو الحمدللہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ باتیں ہم نے اپنے 2 لیکچرز میں جو ہیں وہ پڑھی ہیں، سیکھی ہیں، سمجھی ہیں. تو آج اللہ کی توفیق سے ہم اپنا پہلا اسم کے بارے میں جو اہم سبق ہے جنس کا، وہ شروع کرنے لگے ہیں جی. کل میں نے ایک سوال کیا تھا کہ جی قلم مذکر ہے یا مؤنث ہے، تو
جواب مجھے یہ ملا تھا کہ جی یہ چونکہ غیر جاندار ہے، لیکن ظاہر بات ہے اگرچہ غیر جاندار ہے لیکن اس کا استعمال تو مذکر اور مونس کے طور پہ ہوگا نا، یا مذکر کے طور پہ استعمال ہوگا یا مونس کے طور پہ استعمال ہوگا. تو جنس ٹاپک سامنے آتے ہی جو ہمارے ذہن میں ایک پکچر آتی ہے میل اور فی میل کی، جنس سے کہیں وسیع ہے ٹاپک، اس میں صرف میل اور فی میل نہیں ہوگا بلکہ آپ اسے کہیں کہ اسے ہم میسکلین اور فیمنین کے طور پہ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. تو جو تو میل اور فیمیل ہیں اس میں تو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے، کسی زبان میں ٹینشن نہیں ہے. جو مذکر ہیں وہ مذکر ہی ہیں، جو مونس ہیں وہ مونس ہی ہیں، چاہے وہ عربی میں ہو، چاہے وہ انگریزی میں ہو، چاہے وہ اردو میں ہو، کوئی پرابلم نہیں ہے. اصل پرابلم جو ہوگی وہ ہوگی جو کہ میل اور فیمیل نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے اس کو میں نے واضح کر دیا. تو شروع کرتے ہیں جی جنس کو. جنس جسے میں نے کہا تھا جینڈر، اور اسم کے جنس کے حوالے سے دو چیزیں. اسم عربی زبان میں یا تو مذکر ہوگا یا پھر وہ مونس ہوگا. تیسری چیز آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گی جس میں کسی بھی اسم کو ہم نے جملے میں یا کسی ترکیب میں استعمال کرنا ہے تو اس کے بارے میں ہمیں یہ ضرور پتا ہونا چاہیے کہ یہ اسم مذکر ہے یا مونس ہے. ٹھیک، مذکر اور مونس میں اب اس میں سے ہم ایک چیز کو اگر صحیح طریقے سے پڑھ لیں تو دوسری چیز ہماری کور ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ، بجائے اس کے کہ ہم مذکر کو الگ سے پڑھیں مونس کو الگ سے پڑھیں. تو مونس کو پہچاننا آسان ہے، مونس ہم پڑھ لیں گے. مونس کو جو بھی اسم ہمارے سامنے آئے گا اس پہ ہم مونس کے رولز اپلائی کریں گے، اگر وہ اپلائی ہو گئے وہ اسم ان کیٹیگریز میں سے کسی جگہ پر فال کرتا ہوا تو ہم اسے مونس ڈکلیئر کر دیں گے، اگر وہ نہ فال اس نے نہ فال کیا تو ہم اسے مذکر کنسیڈر کریں گے. تو مذکر بہت زیادہ ہیں ٹھیک ہے، لیکن مونس ٹھیک ہے اس کو پہچاننا آسان ہے. تو مونس سے ہم ابتدا کریں گے جی. مونس ہمارے سامنے جو بھی اسم آئے گا مونس کے اعتبار سے وہ دو طرح کا ہوگا جی. اب یہاں میں وہ جاندار اور غیر جاندار کی بات لاؤں گا. ایک مونس ہوگا جی حقیقی، حقیقی مونس. حقیقی مونس یعنی فی میلز. جانداروں میں صحیح، اس میں اسم کا پہچاننے کا بہت آسان سا طریقہ ہے کہ آپ کو اسم کے معنی پتا ہونے چاہیے. عربی زبان میں کا لفظ ماں کے لیے بولا جاتا ہے، وکیبلری جو آپ کو دی گئی ہے اس میں بہت سارے الفاظ آپ کے سامنے موجود ہوں گے. اب یہ کام آپ کا ہے کہ آپ ڈیلی کچھ نہ کچھ الفاظ کو دیکھ لیں اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ لفظ جو ہے کن معنی میں استعمال ہوتا ہے. ماں کو کہتے ہیں جی. اب ماں اردو میں مونس ہے، انگریزی میں مدر مونس ہے، عربی میں مونس ہے، کسی زبان میں اختلاف نہیں ہوگا. عورت اردو میں مونس ٹھیک ہے، پھر وومین انگریزی میں مونس، پھر آ جائیں آپ زنانی مونس، کسی بھی زبان میں آپ اس عورت کو لے جائیں گے وہ مونس ہی رہے گی، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہوگا ذہن میں رکھ کے. تو یہ ہوگا جی حقیقی مونس. یعنی حقیقی مونس ہم کہیں گے مونس کی اس قسم کو جس کے مقابلے میں کوئی نہ کوئی مذکر موجود ہوگا. اب اس میں جانداروں کی بات ہوئی ہے تو جانور بھی شامل ہو سکتے ہیں، یعنی گائے مونس ہی ہوگی جی، چاہے وہ اردو میں ہو، چاہے وہ انگریزی میں ہو، چاہے وہ عربی میں ہو، چاہے پنجابی، کسی زبان میں بھی گائے مونس ہی ہوگی ذہن میں رکھیے گا. اسی طرح بلی یہ مونس ہی ہوگی، کسی بھی زبان میں ہم اس کو لے جائیں. تو یہ حقیقی مونس جو ہے یعنی اس کا تعلق آپ سمجھ لیں کہ فی میل مراد ہوگا، یعنی ایسی مونس، مونس کی وہ قسم جس کے مقابلے میں فی الواقع مذکر پایا جائے گا. لیکن اس کے باوجود کچھ الفاظ ایسے ہوں گے جن کا ہم استعمال مذکر یا مونس کے طور پہ کریں گے. جیسے میں نے جب کل بات کی کہ جی قلم، تو انہوں نے کہا جی کوئی مذکر مونس نہیں ہے، لیکن اس کو ظاہر بات ہے ہم نے استعمال اردو میں کرنا ہے تو یا مذکر کے طور پہ کرنا ہے یا مونس کے طور پہ کرنا ہے. تو آپ نے جب کہا میرا قلم تو اس کا مطلب ہے آپ نے قلم کو مذکر کنسیڈر کیا. کرسی آپ نے کہا میری کرسی تو آپ نے کرسی کو مونس کنسیڈر کیا.
تو اردو زبان میں جو آپ کہہ لیں غیر جاندار الفاظ ہوں گے ان کی اپنی تذکیر و تانیث ہوگی. اردو میں کسی لفظ کو مونث بولا جائے گا اور عربی میں ہو سکتا ہے وہی لفظ مونث استعمال ہو, لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ لفظ مذکر بولا جائے. اسی طرح کوئی لفظ اردو میں مذکر بولا جائے گا, عربی میں مونث بولا جائے, اس کے الٹ بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں زبانوں میں ایک لفظ جو ہے وہ, یعنی غیر جاندار کی بات میں کر رہا ہوں, جاندار نکل چکا ہے, جاندار میں ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے, وہ مذکر ہوگا, حقیقی مذکر ہے تو حقیقی مذکر ہے, حقیقی مونث ہے تو حقیقی مونث ہے, کوئی ٹینشن نہیں. اصل پرابلم جو اسٹوڈنٹس کو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے جی مونث کی دوسری قسم میں, جس کا نام میں حقیقی کے مقابلے میں آسان سا نام رکھوں گا جی غیر حقیقی. آسان ٹرمینالوجی استعمال کریں گے جی ہم, حقیقی غیر حقیقی, بالکل جس طرح آپ حاضر کا اپوزٹ غیر حاضر کہتے ہیں. حاضر کون ہوتا ہے؟ جو موجود ہے, اور غیر حاضر کون ہوگا؟ جو موجود نہیں ہوگا, ایبسنٹ ہوگا. تو حقیقی جو حقیقی طور پہ مونث ہے, اور غیر حقیقی جو حقیقی طور پہ مونث نہیں ہے. غیر حقیقی مونث, اس کی فردر دو اقسام ہوں گی جی. ایک ہوگی علامتی مونث. ہم مونث کو علامت کے ذریعے پہچانیں گے. مثلا اگر میں آپ کے سامنے اردو میں چند مونث الفاظ بولوں جو کہ حقیقی مونث نہیں ہے, ان کا استعمال مونث ہے, مثلا کرسی مونث استعمال کرتے ہیں نا, چابی مونث استعمال کرتے ہیں نا, گاڑی مونث استعمال کرتے ہیں نا, سیڑھی مونث استعمال کرتے ہیں نا. ابھی سارے الفاظ آپ اردو میں مونث استعمال کرتے ہیں, حالانکہ مونث ہے نہیں. یعنی آپ کہیں گے جی گاڑی کے مقابلے میں کوئی گاڑا, کوئی موجود نہیں ہے. چابی کے مقابلے میں جتنی مرضی بڑی چابی لے آئے آپ اسے چابی ہی کہیں گے, چابا نہیں کہیں گے, صحیح ہے. اس طرح سیڑھی, بڑی اونچی اونچی سیڑھیاں دیکھی ہیں, بڑی لمبی لمبی سیڑھیاں دیکھی ہیں, وہ سیڑھی ہی کہلائے گی, کبھی بھی وہ سیڑھا نہیں کہلائے گا. تو ان الفاظ کا اردو میں استعمال مونث ہے, حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے, حقیقی مونث نہیں ہے, غیر حقیقی مونث ہم انہیں اردو میں کہہ سکتے ہیں. لیکن غیر حقیقی مونث کے ساتھ ساتھ ان تمام الفاظ میں جو میں نے آپ کے سامنے بولے ہیں, آپ ایک علامت نوٹ کر رہے ہیں. کون سی علامت؟ کہ سب کے آخر میں آپ کو چھوٹی یہ سنائی دے رہی ہے یا لکھی ہوئی نظر آئے گی. دیکھنا, سیڑھی, چابی, گاڑی, کرسی, بے شمار الفاظ آپ اس میں بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, قاعدہ آپ سمجھ لیں, کچھ ایکسیپشن ضرور ہوں گے. اس ایکسیپشن یعنی استثناء, ماشاءاللہ آپ سب جانتے ہیں, اس پہ انشاءاللہ تعالی ہم بعد میں بات کریں گے. تو چھوٹی یہ علامت ہے اردو میں مونث کی. عربی زبان میں کسی بھی اسم کی, یعنی مونث اسم کی علامت چھوٹی یہ, جیسے ہم عربی پڑھتے ہوئے یہ نہیں کہیں گے یا کہیں گے, وہ نہیں ہے. پہلی بات تو کلیئر کر لیں, اردو میں چھوٹی یہ علامت ہے, لیکن عربی میں مونث کی مین دو علامتیں ہیں جی, دو علامتیں, مین دو علامتیں. کچھ تین کہتے ہیں لیکن اصل میں دو ہی ہیں. دوسری قسم جو ہے اس کی فردر دو اقسام ہیں. تو میں دو علامتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں مین, اور اس میں بھی ہم فوکس کریں گے ایک علامت پر, پہلی علامت پر, جو کہ بہت زیادہ علامت پائی جائے گی, اسی پہ آپ نے فوکس کرنا ہے. اس لیے کہ جو دوسری علامت ہے اس کے حوالے سے وہ ابھی ہم اسے ڈسکس بھی نہیں کریں گے, نہ آپ نے ٹینشن لینی ہے, وہ انشاءاللہ تعالی ہمارا جو نیکسٹ کورس ہوگا اس میں ہم دوسری علامت کو پڑھیں گے, کیونکہ اس میں چند خاص چیزیں ہیں, وہ ابھی میں آپ کے اوپر, آپ کے ذہن پر بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا اس کے حوالے سے. تو عربی زبان میں مونث کی جو موٹی علامت ہے, جو کہ 90% الفاظ کی علامت ہے, وہ ہے جی گولتا. کسی بھی اسم کے آخر میں آپ کو گولتا نظر آ گئی. اب میں نے دیکھا اس کا بڑا آسان سا نام دیا آپ کو, گولتا. ایک ہوتی ہے لمبی تا, الف با تا میں جو ہم نے پڑھی تھی وہ لمبی تھی, یہ ہے گولتا. یعنی اسی لمبی تا کو اگر اس کے دونوں سرے میں آپس میں ملا دوں تو وہ گولتا کہلائے گی. اب گرامیٹیکلی اس کا نام جی تائے مدورہ ہے. اب لفظی آپ دیکھیں کہ مدورہ, یا اس کو تائے مربوطہ کہا جاتا ہے. تو
तो इसके नामों पे हम टर्मिनोलॉजी हमने कोशिश यही करनी है इंशाल्लाह इस कोर्स में कि हम आसान जुबान में अरबी सीखें, यानी ये टर्मिनोलॉजीज इंशाल्लाह ताला आप आगे जब किताबों को पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर आपने आसान अल्फाज में इन बातों को समझना है। तो गोलता अलामत है जी किसी मोनस इस्म की, तो ये 90% अस्मा की अलामतों की। और जो दूसरी अलामत है वो है अलिफ तानीस। अलिफ मोनस वाला अलिफ, अब ये देखिए यहां पर आपको परेशानी शुरू हो गई होगी, तो इसलिए इसको मैं बिल्कुल नहीं छेड़ूंगा, लेकिन मुझे पता है कि आपकी तवज्जो पूरी इसी पे रहेगी, तो लिखना मुझे मजबूरी था यहां पर कि कम से कम आपके नोट्स साथ साथ तैयार हो। इसके बारे में आप नीचे बेशक लिख लें कि इस अलिफ तानीस को हम एडवांस कोर्स में पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला, क्योंकि ये चंद अस्मा की अलामत है। तो बजाय इसके कि हम 90% को छोड़कर सिर्फ 10% पे फोकस करें, तो बेहतर ये होता है कि आप 90% को फोकस करें, 10% को अभी छोड़ दें। और मैं जो आपसे इंशाल्लाह ताला अभी इस टॉपिक के बाद सवाल पूछूंगा इस्म के हवाले से कि जी ये मुजक्कर है मोनस है, और आप पूरी पिक्चर में सामने रख कर जवाब देंगे, तो जाहिर बात है मैं कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं डालूंगा जिसमें अलिफ तानीस मोनस की अलामत के तौर पर आएगा, ठीक है, क्योंकि मैं आपसे वही पूछूंगा जो मैंने आपको बताया, वो सवाल कभी नहीं करूंगा जो मैंने आपको बताया ही नहीं। तो मोनस की दो अलामतें हैं जी, एक गोलता और दूसरी अलिफ तानीस। अलिफ तानीस भी फर्दर दो में डिवाइड होता है, ये सिर्फ आपकी जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए, कि एक अलिफ ममदूदा होता है और एक अलिफ मकसूरा होता है। तो अब देखें वो ममदूदा और मकसूरा, अब ये वो चीज़ें हैं जो कि अरबी से भगाती हैं। बस आपने यहाँ तक अपने आप को रखना है कि दो अलामतें मेन हैं, एक गोलता जिससे हम फोकस करेंगे और दूसरी अलिफ तानीस है जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। किसी भी इस्म के आखिर में आप गोलता देख लें, आप अरबी में उसे मोनस बयान कर देंगे। मैंने एग्जांपल्स आपके सामने रखी जी, कुर्सी, चाबी, सीढ़ी, गाड़ी, चौकी, पीढ़ी, सुई, आप इसी पे क्यास कर लें। आप उर्दू में देखें जिसके आखिर में भी छोटी ही आ रही है, आप चेक करते जाएं मोनस ही होंगे, एक्सेप्शन इज देयर। लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे भी हैं जिनमें आपको उर्दू में ये अलामत नज़र नहीं आएगी लेकिन आप उन्हें मोनस बोलते हैं, मसलन किताब, किताब मोनस बोलते हैं ना, मेरी किताब कहते हैं कि मेरा किताब, मेरी किताब, तो गोया आप किताब को मोनस बोल रहे हैं, अगरचे किताब के आखिर में छोटी ये नहीं है। नाक मुजक्कर बोलते हैं कि मोनस, मेरी नाक, ठीक है, नाक हमेशा आप जानते हैं बहती है, चाहे वो मेरी हो या इनकी हो, हमेशा बहेगी। अच्छा, इसी तरह आँख छोटी होती है या बड़ी होती है, कभी आँख बड़ा नहीं होता कभी छोटा नहीं होता, तो आँख आप मोनस बोलते हैं अगरचे आँख में भी छोटी ये अलामत के तौर पे नहीं है, ठीक हो गया। इसी तरह दीवार, दीवार गिरती है या गिरता है, हमेशा गिरती है, तो दीवार के आखिर में भी छोटी ये नहीं है, आप इसे मोनस बोल रहे हैं, तो गोया ये भी मोनस हैं और सारे गैर हकीकी मोनस हैं, फॉलो कर रहे हैं ना माशाल्लाह। हकीकी बहुत सिंपल है, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं, गैर हकीकी में एक चीज़ आ गई जी अलामती, कि आपने उर्दू में छोटी ये को मोनस की अलामत माना और जहां देखा छोटी ये आ रही है उसे मोनस बोल दिया, दूसरे अलामत नहीं आ रही लेकिन आपने कुछ अल्फाज को इसके बावजूद मोनस बोला। अगर आपसे मैं पूछूं जी आप इन्हें मोनस क्यों बोलते हैं, तो आपका जवाब ये होना चाहिए कि जी हमने अपने बड़ों को इन अल्फाज को मोनस बोलते सुना, लिहाजा हम भी इन्हें मोनस बोलेंगे। आपके आपकी अगली नस्ल आपसे इन अल्फाज को मोनस बोलते सुनेगी, लिहाजा वो भी इन्हें मोनस बोलेगी, और ये सिलसिला इंशाल्लाह ताला इसी तरह जारी और सारी रहेगा। अब ये जो अल्फाज हैं, किताब, नाक, आँख, दीवार, जुबान, जुबान चलती है कि चलता है, चलती है, अब ये सारे अल्फाज गैर हकीकी मोनस हैं लेकिन अलामती नहीं है, ये टोटली डिपेंड करते हैं सुनने पर, लिहाजा इन्हें हम मोनस से गैर हकीकी की दूसरी किस्म मोनस से सिमाई में डाल देंगे।
یہ پوری پکچر ہے جی آپ کی مونس کی. اس پکچر کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کسی بھی لفظ کا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس کا استعمال عربی زبان میں مذکر ہے یا مونس ہے. ابھی یہاں پر تھوڑی سی ہمیں وضاحت جو ہے مطلوب ہے. وہ کیا وضاحت مطلوب ہے کہ سماعی آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ ناک آنکھ اور زبان اور کتاب اور دیوار, یہ تو ہمیں بہت سارے الفاظ یاد کرنے پڑیں گے, ٹھیک ہے, جو عربی میں مونس بولے جائیں گے, علامت سے تو آپ نے پہچان لیا. لیکن سماعی میں بہت سارے الفاظ آپ سوچیں گے کہ ہوں گے جنہیں ہمیں یاد کرنا پڑے گا, لیکن خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ سماعی الفاظ بہت ہی کم ہے, بہت ہی کم ہے عربی زبان میں. اور ہمارے بزرگوں نے جب غور و فکر کیا, انہوں نے رولز گرامر کے جب ان کو بنایا, تو انہوں نے غور و فکر کے بعد یہ نتیجہ نکلا کہ عرب جو ہے یہ آگ کے ناموں کو مونس بولتا ہے. ٹھیک, ہمارے ہاں آگ جلتی ہے نا, وہاں بھی جلتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ ہواؤں کے نام کو عرب جو ہے مونس بولتا ہے. ہمارے ہاں بھی ہوا چلتی ہے, کبھی چلتا نہیں ہے, اور ہواؤں کے مختلف نام ہیں. مثلا ہمارے ہاں ہواؤں کے مختلف نام کون سے ہیں جی؟ آندھی, ماشاءاللہ آندھی بھی ہوا کا ایک نام ہے جی, ذرا تیز چل جائے تو ہم اسے آندھی کہتے ہیں. نسیم, صبا, ٹھیک ہے. اب یہ ہمارے ہاں ہواؤں کے نام ہیں, تو عربی زبان میں جتنے بھی ہواؤں کے نام ہوں گے وہ سب کے سب مونس ہوں گے. اس کے بعد عرب جو ہے وہ شراب کے نام مونس بولتا ہے جی. اب یہ صرف میں فہرست آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, نہ قرآن میں شراب کے نام استعمال ہوئے کہ ہمیں وکیبلری بڑھانی پڑے گی. آپ کے سامنے بس ایک پکچر ہونی چاہیے کہ قرآن مجید پڑھتے ہوئے آپ کے سامنے کوئی ایسا اسم آ گیا جو کہ ہوا کا نام ہے, تو فوراً آپ کا ذہن کلک کرے گا کہ اچھا اچھا یہ مونس ہے, اور اسی مونس کے حوالے سے فیل کوئی نہ کوئی استعمال ہوا ہوگا, کوئی نہ کوئی صفت اس کی استعمال ہوئی ہوگی کہ ہوا چلی, یہ نہیں ہوگا کہ ہوا چلا, ٹھیک ہے. اور تیز ہوا, وہ جو تیز کا لفظ اس کی صفت کے طور پہ آئے گا وہ بھی مونس ہوگا. عربی زبان میں یہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ ہوگا جی. اس کے بعد عرب جو ہے وہ شہروں اور ملکوں کے نام مونس بولتا ہے, مذکر بھی بول لیتا ہے لیکن اکثر جو ہے وہ مونس بولے جاتے ہیں جی, شہروں اور ملکوں کے نام. ہم مذکر بولتے ہیں, ہم کہتے ہیں فیصل آباد ہمارا شہر ہے, ٹھیک ہے, ہماری شہر کبھی نہیں کہتے, لیکن عرب جو ہے وہ مونس بولتے ہیں. مذکر بھی چلتا ہے لیکن نارملی مونس استعمال ہوگا. پھر سب سے اہم چیز جو آپ محسوس کریں گے, نوٹ کریں گے, وہ ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے, ہمیں مختلف اعضاء عطا کیے ہیں. سر سے لے کے آپ پیر تک چلے جائیں, اللہ تعالیٰ کی بڑی سے بڑی نعمت ہمارے اندر موجود ہے الحمدللہ. یہ تمام اعضاء اللہ نے جو ہمیں عطا کیے ہیں, ان اعضاء میں سے کچھ اعضاء ایسے ہیں جو کہ پیر کی صورت میں واقع ہیں, ٹھیک ہے, جوڑے کی شکل میں. مثلا آنکھ یہ دو کی تعداد میں موجود ہے, کان دو ہیں, ہاتھ دو ہیں, اور کیا جی, پاؤں دو ہیں, ٹانگیں دو ہیں جی, پھیپھڑے, اچھا اندر اتنا اندر نہ جائیں, باہر باہر ذرا رہیں جو نظر آ رہے ہیں اعضاء, ٹھیک ہے. اب یہ جو دو کی تعداد میں اعضاء ہیں نا, جفت, آنکھ, کان, ہاتھ, ٹانگ, جفت اعضاء کو عرب مونس بولتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. تو ایک کیٹیگری یہ ہو گئی جی, جفت اعضاء, کلیئر ہو گیا, جفت اعضاء مونس ہوں گے. ایکسیپشن از دیئر, جب بھی کوئی رول بنتا ہے نا ذہن میں رکھیے گا کوئی نہ کوئی قاعدہ اس کا استثناء ضرور ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ زبان پہلے بنتی ہے
اور پھر اس زبان کو سمجھنے کے لیے لوگ سر جوڑتے ہیں اور رولز بناتے ہیں. تو اکثر الفاظ پر وہ رولز جو ہیں وہ اپلائی ہو جاتے ہیں لیکن کچھ نہ کچھ الفاظ بچ جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. مثلا میں آپ کو اس کی موٹی سی ایگزامپل دوں, ہم نے اردو میں چھوٹی یہ علامت بنائی ہے, کس کی؟ مونس کی. تو آپ نے دیکھا جی کرسی, پیڑی, چارپائی, چوکی, گاڑی, سب مونس. لیکن ذرا تھوڑی توجہ کریں, درزی, نائی, پھر سب سے بڑا بھائی, ٹھیک ہے, دھوبی, یہ سب کے سب مذکر ہیں. تو یعنی ہر لفظ جو ہے اس رول کے تحت نہیں آئے گا. تو ایکسیپشن از دیئر, ایکسیپشن کے لیے کوئی نہ کوئی آپ کو جو ہے وہ ذہن بنا کے رکھنا ہے. تو جف تعداد اگرچہ موسٹلی مونس ہے لیکن کچھ مزید ہی آگے کی باتیں ایڈوانس کورس میں ہم دیکھیں گے کہ پھر بھی ایک دو اعضاء ایسے ہیں, مثلا کونی دو ہیں, ٹھیک ہے, کونی کو عرب جو ہے وہ مذکر استعمال کرتا ہے. اب اس سمائی میں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ کیوں جی, کیوں کی بات نہیں ہوتی. آپ سے کوئی پوچھے کہ جی آپ کونی کو مونس کیوں استعمال کرتے ہیں, آپ کونی کو مونس استعمال کرتے ہیں نا, کیوں؟ آپ زبان کو مونس استعمال کرتے ہیں, کیوں؟ یہ کیوں جو ہے یہ کم از کم زبان میں نہیں چلتا, یہاں پر اہل زبان کو دیکھنا پڑتا ہے. جو اہل زبان کر رہا ہوتا ہے ہمیں اسے فالو کرنا پڑتا ہے کیونکہ ہماری مجبوری ہے اس کی زبان سیکھنا. اور ہماری مجبوری عرب کی زبان سیکھنا نہیں ہے, ہماری مجبوری ہے قرآن کی زبان سیکھنا. یہ ذہن میں رکھے, ہم نے نہ تو عربی بولنی ہے صحیح, نہ کوئی اس سینس میں ہمیں کوئی یہ فائدہ دے گی. اصل ہم سب کا یہاں پر اکٹھا ہونے کا مقصد یہی ہے کہ ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جب اللہ کا کلام ہمارے سامنے پڑھا جائے تو ہمیں کچھ تو سمجھ آئے ہمارا رب ہم سے کہہ کیا رہا ہے. میرے سے مخاطب ہے وہ, آپ سے مخاطب ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. ہمارا ذکر جگہ جگہ قرآن میں موجود ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ واضح ایک فرق انشاءاللہ 40 دن کے بعد آپ کو ملے گا, آپ کو نظر آئے گا واضح فرق کہ آپ جب قرآن پڑھیں گے تو اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہوگی. جی اللہ تعالیٰ سے بس دعا کرتے رہے. تو جفت اعضاء جو ہیں وہ عرب مونس بولتا ہے. تو دیکھیں کوئی زیادہ کیٹیگریز نہیں ہیں, یہ چند کیٹیگریز ہوگی, اگر میں انہیں اسکپ بھی کر دیتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اب اصل چیز ہے کچھ خاص قسم کے الفاظ ہیں یعنی جو کہ اوپر والی کسی کیٹیگری میں نہیں آئیں گے, اس لیے میں نے موٹا سرکل کر دیا. یہ الفاظ آپ کو یاد کرنے ہیں, بس یہ ہیڈنگز ہو گئیں. اور جو اب لکھ رہا ہوں یہ کچھ الفاظ ہیں, مثلا عرب جو ہے وہ آسمان کو مونس بولتا ہے. عرب آسمان کو مونس بولتا ہے. آسمان کی عربی ہوتی ہے سما, ماشاءاللہ آپ کو آتی ہے, کوئی ایسا نہیں ہوگا جسے یہ نہیں پتا ہوگا جی سما آسمان کو کہتے ہیں, ہے کوئی ایسا؟ الحمدللہ. اچھا زمین کو کیا کہتے ہیں؟ ارض. تو ارض کو عرب مونس بولتا ہے. جی آپ کہتے ہیں ہم بھی بولتے ہیں, ہم بھی زمین کو مونس بولتے ہیں نا, زمین گھومتی ہے, عرب کے بھی گھومتی ہے. لیکن ہمارے ہاں آسمان نیلا ہے, ٹھیک ہے, ان کے آسمان نیلا نہیں ہے, ان کے نیلی ہوتا ہے, ٹھیک. لیکن جب ہم اردو میں ٹرانسلیٹ کریں گے تو ہم اپنی زبان کا محاورہ جو استعمال کریں گے. آسمان, زمین اور پھر سورج, جی شمس. ہمارے ہاں سورج نکلتا ہے, ٹھیک ہے, تو عرب کے ہاں نکلتی ہے. یہ ملتی جلتی ہے تھوڑی سی آپ کی زبان سے. تو سورج مونس ہوگا, اور کون سا مونس ہوگا؟ مونس ہے سمائی. اسی طرح جان, کون سی جان؟ یہ نفس. جی نفس کو عرب مونس بولتا ہے, ہمارے ہاں بھی جان نکلتی ہے, ان کے ہاں بھی نکلتی ہے. اسی طرح پھر حرب, حرب کہتے ہیں جی لڑائی کو, ہمارے ہاں بھی ہوتی ہے, ان کے ہاں بھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لڑائی, جنگ, یہ مونس اس میں. اس کے بعد ایک لفظ اور دے رہا ہوں میں آپ کو, تو گنتی کے چند اسماء میں رکھ رہا ہوں آپ کے سامنے. یہ آپ کی چھٹی کیٹیگری جو ہے نا, یہ آپ کے مطالعے کے ساتھ ساتھ بڑھے گی, اور میکسیمم اگر لفظ جائیں گے آپ پوری عربی کا احاطہ کر لیں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی
25 30 سے زیادہ ہوں گے, لیکن ہم نے عربی کو تو فوکس کرنا نہیں ہے, ہم نے تو قرآن کو فوکس کرنا ہے, تو قرآن کے حوالے سے شاید ڈبل فگر بھی نہ جائے تعداد. صحیح, تو کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے. اور جو آخری لفظ میں اس میں رکھ رہا ہوں آپ کے لیے وہ ہے, گھر کو عربی زبان میں بیت بھی کہتے ہیں اور دار بھی کہتے ہیں. ٹھیک, بیت اور دار, ہم کہتے ہیں نا دار الآخرہ. تو دار کا لفظ جو ہے نا عرب اسے مونس استعمال کرتا ہے, دار کو مونس کرے گا بیت کو نہیں کرے گا. صحیح ہے, مونس نہیں کرے گا کیونکہ وہ میں نے سوال میں رکھنا ہے اس لیے بتا نہیں رہا کہ وہ مذکر ہے. تو دار کا لفظ عرب جو ہے وہ مونس استعمال کرے گا. تو یہ 6 موٹے موٹے الفاظ اور یہ 5 کیٹیگریز. اب اس پوری پکچر کو سامنے رکھ کر آپ تیار ہو جائیں, اور میں ماشاءاللہ جیسے میں نے کل کہا تھا کہ آپ انشاءاللہ آج کے لیکچر کے بعد یہ جان کر اٹھیں گے, سمجھ کر اٹھیں گے کہ عربی زبان میں استعمال ہونے والا کوئی لفظ مذکر ہے یا مونس. اور میں امید کرتا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے جواب 100% صحیح ہوں گے جی, ان شاء اللہ تعالیٰ. تو ایک مرتبہ ذرا اس پوری پکچر کو ذرا سامنے رکھ لیں. جنس, جینڈر, یا مذکر اسم ہوگا یا مونس ہوگا. مونس کو ہم نے پڑھنا شروع کیا, ہم اپنے ہر اسم کو اس پکچر میں فٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اس پکچر میں کہیں وہ فٹ ہو گیا تو مونس, اگر نہ فٹ ہو سکا تو مذکر. سیدھی سی بات ہے, سب سے پہلے ہم اسے دیکھیں گے کہ وہ کہیں حقیقی مونس تو نہیں ہے. یہ جاننے کے لیے ہمیں اس لفظ کے معنی پتا ہونے چاہیے. ٹھیک, اگر ہمیں معنی ہی نہیں پتا کسی لفظ کے اور تکے لگانے کی کوشش کریں گے کہ مذکر مونس نہیں, پہلے آپ جاننے کی کوشش کریں گے اس کے معنی کیا ہے. معنی پتا چل گئے تو فوراً آپ کا ذہن جائے گا کہ یہ فی میل تو نہیں ہے کہیں, اگر فی میل ہے تو وہیں فٹ ہو گیا حقیقی میں. اگر فی میل نہ ہو تو پھر آپ اس لفظ کو دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ کہیں وہ غیر حقیقی مونس تو نہیں ہے, لفظی مونس تو نہیں ہے. اس میں دو چیزیں چیک کریں گے ہم, ایک علامت مونس کی چیک کریں گے, اگر گولتا نظر آئی مونس, اگر گولتا نظر نہ آئی تو پھر چیک کریں گے کہیں وہ آگ کا نام تو نہیں ہے, ہوا کا نام تو نہیں ہے, شراب کا نام تو نہیں ہے, شہر یا ملک کا نام تو نہیں ہے, کوئی ایسا عضو تو نہیں ہے جو پیر کی شکل میں ہے, یا یہ جو 6 اسماء میں نے لکھے ہیں ان میں تو کہیں نہیں آ رہا. اگر وہ لفظ ان میں کہیں نہیں آ رہا تو آپ ریزلٹ نکال دیں گے کہ وہ مذکر ہے جی. کلیئر ہو گیا جی؟ تو ماشاءاللہ جی, پہلا لفظ کون پہچاننے کی کوشش کرے گا؟ ماشاءاللہ جی, عمر. عمر آپ کو میں لفظ دے رہا ہوں جی, آپ مجھے بتائیں کہ وکیبلری جو میں نے دی ہے, آپ نے کام یہ کرنا ہے اس وکیبلری پہ کہ ہر لفظ پر یہ آج رول اپلائی کرنا ہے اور کل کی چھٹی کو ضائع نہیں کرنا جی. مل جائے گی وکیبلری میں جو بھی لفظ ہے اس پہ یہ اپلائی کریں کہ وہ مذکر ہے مونس ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی ایک فہرست بنائیے, ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیں آپ کا کتنا بھلا ہوگا جی. عمر آپ کو لفظ دے رہا ہوں جی, آپ مجھے بتائیے کہ اب کا لفظ عربی میں مذکر ہے یا مونس ہے. انہوں نے کہا جی مذکر. یہ اتنے اعتماد سے جو کہہ رہے ہیں کہ مذکر ہے تو اس کا مطلب ہے انہیں اس لفظ کے معنی پتہ ہیں. اگر معنی نہ پتہ ہو تو یہ مذکر اسے نہیں کہہ سکتے. تو پوچھتے ہیں جی اس کے معنی کیا ہے عمر؟ ہاں جی, اس کے معنی ہے باپ. تو اب کے معنی ہے باپ, اور باپ دیکھیں سیدھا سادہ مذکر ہے. اگر باپ بھی مذکر نہیں ہے تو پھر میرا خیال ہے مذکر کوئی نہیں ہوگا. تو یہ مذکر ہے, وہیں آپ کی بریک لگ گئی اور اس کے بارے میں ڈیسائیڈ ہو گیا کہ یہ مذکر ہے. ماشاءاللہ جی. جی دوسرا جی, آصف صاحب. آصف صاحب آپ کے لیے لفظ ہے اخت. اخت مذکر ہے مونس ہے؟ مذکر ہے, ویری گڈ. اچھا جی, اخت کے آخر میں کیا لگی ہوئی ہے؟ تا لگی ہوئی ہے. یہ لمبی تا ہے, مونس کی علامت گولتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو انہوں نے کہا گولتا تو لگی نہیں ہوئی تو یہ مذکری ہونا چاہیے. اچھا, اخت کے معنی پتہ ہے آپ کو؟ اچھا, بس آپ کے معنی میں تھوڑا سا پرابلم تھا. آپ نے چونکہ اس کے معنی بیٹا سمجھے اس لیے آپ نے اسے مذکر کہہ دیا, لیکن میں آپ تصحیح کر دیتا ہوں, اس کے معنی بہن ہے. بہن اب بتائیں مونس, اور مونس حقیقی. تو ماشاءاللہ آصف صاحب نے رجوع کر لیا جی اپنے جواب سے, انہوں نے کہا جی یہ
مونس ہے اور مونس حقیقی ہے ماشاءاللہ. تو اس حقیقی کیٹیگری کے لیے آپ کو لفظ کے معنی آنا ضروری ہے. جی اور ماشاءاللہ ہاتھ کھڑا کریں, ہاتھ کھڑا کریں. جی نام بھی ذرا بتا دیجیے جن کے مجھے یاد ہے, وہ تو میں بول دوں گا. عبد الرحمان جی ماشاءاللہ. عبد الرحمان آپ مجھے بتائیے کہ ام کا لفظ, ام, ہاں شاباش, لفظ میں نے لکھا انہیں معنی نہیں پتا تھے تو انہوں نے کہا جی معنی تو بتائیں پھر میں ذرا ڈیسائیڈ کرتا ہوں کیا کرتا ہوں. اس کے معنی جی انکل, انکل مذکر ہی ہوتا ہے ٹھیک, چچا کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے یہ صحیح. تو ام کے معنی چچا, انکل, لہذا یہ لفظ مذکر ہو گیا ماشاءاللہ. جی جی آپ کا نام, اب آپ ہی عبد الرحمان ہیں ماشاءاللہ. عبد الرحمان صاحب دوسرے ہمارے جو ہیں اسٹوڈنٹ, آپ کے لیے لفظ ہے جی عبد الرحمان. آپ مجھے بتائیں کہ ابنہ, ابنہ مونس, کیسے مونس ہے یہ؟ گولتا دیکھ لی. اچھا ٹھیک ہے, دیکھیں گولتا نہ دیکھیں, میں نے اس لیے کہا کہ آپ کو بھائی کے آخر میں بھی چھوٹی یہ نظر آ رہی ہے, درزی کے آخر میں بھی چھوٹی یہ نظر آ رہی ہے, موچی کے آخر میں بھی چھوٹی یہ نظر آ رہی ہے, لیکن علامت سے دھوکہ نہیں کھانا. اس کے معنی بھی آپ کے علم میں ہونے چاہیے. اس کے معنی کیا؟ بیٹی. ابنہ کے معنی ہے بیٹی. اب کنفرم ہو گیا کہ مونس ہے, اور کون سی مونس ہے؟ حقیقی مونس میں چلا گیا ٹھیک ہے, کیونکہ اس کا سیکس کے ساتھ تعلق ہے, اس کے مقابلے میں فی الواقع مذکر موجود ہے. اب یہ وہ گولتا ہے جی جسے تائے مدورہ, تائے مربوطہ کہا جاتا ہے, اور اس تا کو آپ نے تے کے ساتھ نہیں پڑھنا اردو میں. اس تا پر, گولتا پر جب بھی ہم رکتے ہیں, وقف کرتے ہیں, تو اس کو ہا کی آواز میں پڑھا جاتا ہے. ابنہ, ابنہ, ابنت نہیں کہنا اسے آپ نے. اخت, وہاں پر وہ لمبی تا ہے تو اسے آپ نے بولا ہے اخت ٹھیک ہے, لیکن یہاں پر ابنت نہیں کہنا, یہاں پر آپ نے کہنا ہے ابنہ. ماشاءاللہ جی جی. اور ماشاءاللہ نام جی, ندیم صاحب. جی ندیم صاحب جلدی سے بتائیے, شاباش. کتاب کا لفظ عربی میں مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ کتاب کے معنی پتہ ہے نا آپ کو کیا ہوتی ہے؟ کتاب, بک. جی شاباش. مؤنث ہے جی. مؤنث کی کون سی قسم ہے؟ حقیقی ہے, حقیقی ہے, کتابہ نہیں ہے نا اس کا کوئی ٹھیک ہے. اس میں علامت گولتا ہے, کتاب آگ کا نام ہے, ہوا کا نام ہے, شراب کا نام ہے, شہر کا نام ہے, کوئی عضو ہے جفت, ان چھ میں کتاب ہے, پھر آپ مونس کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیوں جی ایکسیپشنل کیس کیسے؟ کتاب اردو میں مونس ہے. اب میں عربی میں پوچھ رہا ہوں آپ سے, دیکھیں کتاب, اب ہم لفظوں کو پہچان رہے ہیں عربی میں مذکر ہے یا مونس ہے. کتاب کا لفظ کہیں بھی نہیں فٹ کیا, مذکر, کتاب مذکر ہے. اردو میں کتاب مونس ہے لیکن عربی میں مذکر ہوگا. بس یہی پرابلم ہے سب سے بڑی, کہ ہمیں جب کتاب عربی میں پتہ ہی نہیں چلا کہ مذکر ہے مونس ہے, تو ہم جملے میں خاک استعمال کریں گے. ٹھیک ہو گیا نا؟ ذرا شاباش ندیم صاحب, کلیئر ہوگی بات اب؟ جی ماشاءاللہ. اور میں پھر ادھر خواتین کی طرف بھی آتا ہوں. جناب نام بھی بتا دیجئے اپنے اسٹوڈنٹس کو. امتیاز صاحب. امتیاز صاحب آپ مجھے بتائیے کہ انف, انف جو ہے یہ مذکر ہے یا مونس ہے؟ مذکر ہے. انف کے معنی آتے ہیں آپ کو جی؟ ناک, ماشاءاللہ. تو انہوں نے اندر ہی اندر پوری پکچر گھمائی جی. اور انف کے معنی ہوتے ہیں ناک. تو ناک کو انہوں نے دیکھا مونس میں کہیں بھی نہیں آ رہی, نہ علامت ہے یہاں بھی نہیں, یہاں پر چانسز تھے اس کے, لیکن دیکھا تو ناک ایک ہی تھی ٹھیک ہے, تو ایک ہی ہے, لہذا انہوں نے کہا کہ جی مذکر ہے ماشاءاللہ. یہ ہے, یہ ریکوائرمنٹ ہے آپ سے جی. اور کوئی
जी आपका नाम शेफ साहब। जी शेफ साहब, आप मुझे बताइए कि लिसान मुजक्कर है मोनस है? मुजक्कर है। लिसान क्या होता है? अच्छा, जुबान होती है, ठीक है। लिसान मुजक्कर, माशाल्लाह। क्यों मुजक्कर है? माशाल्लाह, क्योंकि ये मोनस की पिक्चर में कहीं फिट नहीं हो रहा। प्रॉपर जवाब भी होना चाहिए आपके पास। मैंने पूछा जी क्यों मुजक्कर है, अब आप खामोश हैं। आपने माशाल्लाह सीखे, तो आप बताएं जी ये इसमें मोनस की किसी किस्म में फिट ही नहीं हो रहा। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। जल्दी जल्दी जल्दी, एक टॉपिक हमने डेली पढ़ना है, आपका रिस्पॉन्स बताएगा जी। माशाल्लाह जी, नाम हमजा जी। हमजा जी, हमजा आप बताएं, हमजा मुजक्कर है कि मोनस? हमजा फंस गया। हमजा है जी। अब्दुल रहमान, आपने हाथ खड़ा किया है, बताएं, कुछ बताना चाह रहे हैं जी? नहीं, ये वो वाला हमजा नहीं है, वो अलिफ बा वाला हमजा नहीं है, ये वाले हमजा है। उर्दू में ऐसे लिखा जाता है, अलिफ के साथ हमजा लिखता है। कौन लिखता है? ओहो, कौन लिखता है? उर्दू अपनी सही करे। कौन सी दूसरी है? डंडा होता है जिसके नीचे। अच्छा, ये नुकते नहीं है ना, ये कह रहे हैं? ओहो, तो ये गोलता ही होती है जिसे आप हा के साथ बोलते हैं। देखिए माशाल्लाह, मैंने आपको कहा था ना, बहुत कुछ सीखेंगे आप। सीखे ना सीखे, मैं भी बहुत कुछ सीखूंगा इंशाल्लाह ताला आपसे यहां पर। हमजा जी, हमजा आप बताएं, हमजा मुजक्कर है मोनस है? मुजक्कर है, इसे मुजक्कर है लेकिन मोनस है। मोनस है, गोलता है। तब जरा सोचे फिर, ये वो बात है जी, भाई वाली, भाई वाली एक्सेप्शन, ठीक है। बाज़ औक़ात आपको मोनस की अलामत नजर आएगी, लेकिन अगर मुजक्कर ने वो अपना नाम रखा हुआ है तो रियल जेंडर डोमिनेट करेगा। हमजा, उसामा, तलहा, हुजैफा, ये सब मोनस नाम है, इसलिए कि इनमें मोनस की अलामत पाई जाती है, लेकिन मुजक्कर ने रख लिया है तो अब मुजक्कर कंसिडर किए जाएंगे। बात समझ में आ गई? देखें, असल में यही वो चीज़ है। आप ये तो कह रहे हैं ना अरबी नाम है, आप अपने उर्दू में जो अपने नाम है ज़रा उन पर थोड़ा गौर करें। आप में शमीम है कोई? कोई नसीम, कोई अनवर, कोई अख्तर? अब तो चेंज हो गया ना जमाना, अब तो नाम ज़रा और तरह के हैं। अब ये नाम अक्सर आप देखें मोनस के भी होते हैं। हमारे स्कूल में टीचर थी, जो प्रिंसिपल थी, उनका नाम भी अख्तर था, और एक टीचर थे मेल, उनका नाम भी अख्तर था। तो कभी पीएन कहता था जी अख्तर बुला रहे हैं आपको, कभी कहते हैं अख्तर बुला रही हैं। हम इसी चक्कर में रहते थे, पता नहीं कौन किस तरफ जाना है, इधर के उधर जाना है। तो नामों में अक्सर ये प्रॉब्लम होती है, लेकिन जो रख लेता है उसके हिसाब से इसे ट्रीट किया जाएगा। अब इसमें दिलचस्प बात बताऊं, हम एक जगह पर रहा करते थे, मुझे हर दफ़ा ये बात याद आ जाती है। तो हमारे नेबर फैमिली थी, उसमें जो मेल साहिब थे उनका नाम शमीम था, और जो उनकी मिसेज थी उनका नाम शहजाद था। तो हम उन्हें पायन शमीम और बाजी शहजाद कह के बुलाया करते थे। तो ये होता है, नामों में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो नाम अलामत नजर आ जाए मोनस की, लेकिन देखा है रखा किसने है। हमजा अगर आपने रखा है मुजक्कर, अगर हमजा कोई लड़की रख ले नाम तो वो मोनस होगी, ठीक है ना? क्लियर होगी बात? माशाल्लाह जी। अब जरा मैं खवातीन की तरफ आ जाऊं जी। आप में से कोई कौन पहचानेगा जी? जी माशाल्लाह, आपको लफ्ज मैं दे रहा हूं, आप मुझे बताइए जी, कलम अरबी जुबान में मुजक्कर है कि मोनस है? मुजक्कर है, मोनस कहीं फिट नहीं हो रहा। माशाल्लाह जी, टाइम नहीं मैं लूंगा ज्यादा जी। और जी आप मुझे बताइए जी, कुर्सी
عربی زبان میں مذکر ہے یا مونس؟ مذکر. ماشاءاللہ دیکھیں دس از ڈفرنس. یہ جو ڈفرنس ہے نا لائن, یہ لائن بڑی اہمیت رکھتی ہے. تو یہ واقعی مذکر ہے. جی اور جی آپ مجھے بتائیے کہ عین, عین کہتے ہیں آنکھ کو. ماشاءاللہ مونس, ایکسلینٹ جی, ماشاءاللہ. تشریف رکھیے, بیٹھ کے جواب دیجئے, کوئی ایسی بات نہیں. جی اور جی آپ مجھے بتائیے کہ مفتاح مذکر ہے کہ مونس؟ مفتاح کیا ہوتا ہے؟ چابی. ماشاءاللہ مذکر, ایکسلینٹ. دیکھیں ایک سیکنڈ لگ رہا ہے, جواب آ رہا ہے. جی نیکسٹ. جی آپ مجھے بتائیے مکہ, مکہ کیا جی؟ مونس. گول تا بھی آ گئی اور شہر کا نام بھی آ گیا, ٹھیک ہو گیا نا. تو ماشاء اللہ جی یہ الحمدللہ رسپانس ہے. تو اب میں امید کرتا ہوں جی, مجھے اب حوصلہ ہوا ہے کہ الحمدللہ میں سمجھانے میں کامیاب ہو گیا. آخری بات جو ہمارے آج کے اس لیکچر کی آخری بات ہوگی وہ یہ ہوگی کہ عام طور پر کسی مذکر سے مونس بنانے کے لیے کیا فارمولہ استعمال ہوتا ہے, وہ میں آپ کو دے رہا ہوں جی. نارملی کسی مذکر سے مونس بنانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے, مثلا معلم, استاد کو کہتے ہیں نا, معلم کی مونس کیا ہوتی ہے؟ ماشاءاللہ. تو آپ نے کرنا کیا ہے, آپ کے پاس جو مذکر اس میں ہے نا, اس کے آخری حرف کو, آخری حرف کون سا ہے معلم میں؟ میم. آخری حرف پہ زبر لگا کر اینڈ پہ گولتا لگا دینی ہے, معلمہ, ٹھیک ہو گیا نا. اس کو ہم اردو میں عام طور پہ وہ ہے کے ساتھ لکھتے ہیں, اس لیے آپ کنفیوز ہوتے ہیں. یہ گولتا ہی ہوتی ہے. معلم کی مونس معلمہ, مدرس کی مونس مدرسہ. ماشاءاللہ. ابن بیٹا, اس کی مونس ابنہ, وہ جو میں نے لکھا تھا ابنہ, وہ ابن کی مونس ہے. استاذ, ماشاءاللہ, استاذ کی مونس, ہم اردو میں استاد بولتے ہیں, دال بولتے ہیں, عرب جو ہے وہ زال بول دیتا ہے, اور اس کی مونس بولتا ہے وہ استاذہ. پھر چند صفات ایڈجیکٹیوز جو ہیں ان میں بھی مونس بنانے کا نارمل طریقہ یہی ہے. صالح ایک صفت ہے, صالحہ, صالح سے صالحہ. طویل لمبا, طویلہ, ٹھیک ہو گیا. اسی طرح حسن اچھا, حسنہ. نارملی فارمولا یہی ہے کہ کسی مذکر سے مونس بنانا ہے تو گولتا لگا دے. لیکن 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 اب آپ نے طے کیا جی کتاب مذکر ہے, تو کہیں آپ کتاب کی مونس نہ بناتے پھریے گا, کہ فارمولہ تو مل گیا ہمیں, ٹھیک ہے, ہمیں فارمولہ ہی چاہیے ہوتا ہے نا. تو کتاب سے آپ مونس بنائیں جی کتابہ, نو, حقیقی. جو حقیقی ہوں گے ان کی بنے گی, صحیح ہے, ان کے بننے کے چانسز ہیں, یا پھر وہ ایڈجیکٹیوز ہوں, صفات ہوں. حقیقی میں بھی ہر ایک ہی نہیں بنے گی. مثلا رجل آدمی, تو فارمولا تو ہمارے پاس رجلا عورت, لیکن عرب جو ہے وہ امراہ استعمال کرتا ہے عورت کے لیے, امراہ, صحیح ہے. اسی طرح اب باپ ہے, تو باپ کی مونس کیا ہے؟ اباہ نہیں کہتا وہ, ٹھیک. تو یہ چیزیں الحمدللہ ہم نے سیکھی آج. اب بس ایک میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کو جو ویکیبلری ملی ہے یا ملے گی ابھی, اس میں ہر لفظ پر مذکر مونس اپلائی کریں, پہچانے کہ مذکر ہے کہ مونس ہے, پتہ چل جائے بہت اچھی بات ہے. اور اگر کوئی حقیقی نظر آ رہا ہے مذکر یا کوئی صفت نظر آ رہی ہے تو اس کی مونس بنانے کی کوشش کریں گول تا کے ذریعے, انشاءاللہ فائدہ محسوس کریں گے. تو الحمدللہ مجھے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے کہ ٹاپک آپ کو آج سمجھ میں آ گیا ہے.
तो एक पहलू हमारा कवर हो गया इंशाल्लाह ताला। अगले लेक्चर में हम दूसरा पहलू अदद को डिस्कस करेंगे और फिर आपको वाहिद के मुसन्ना और जमा बनाने भी आ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम इस काबिल हैं कि कुरान में कोई लफ्ज़ इस्म आ जाए तो उसका मुजक्कर या मोनस होना हम इस पिक्चर की बेस पे इंशाल्लाह ताला जान लेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे लिए असबाक को मज़ीद आसान फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।